हम हमेशा से आपसे ये बात करते हैं कि कोई भी मजबूत मुल्क का पासपोर्ट हासिल करना बहुत ज़रूरी होता है। चाहे आप अपने देश में भी जाकर हमेशा रहना चाहते हो, लेकिन एक पासपोर्ट ज़रूर होना चाहिए जो किसी भी एक मजबूत मुल्क का पासपोर्ट हो। हमारे देशों के बहुत सारे लोग यानी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोग जब देशों से बाहर आते हैं तो उनके ज़हन में ये मकसद ज़रूर होता है कि जाकर वहाँ पासपोर्ट भी हासिल करना है। उसके लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें करते हैं, कामयाब भी होते हैं। लेकिन इस रास्ते में रुकावटें और बहुत एक लंबा वक़्त, बड़ी पंचायतें हैं। यानी कि सिटीज़नशिप हासिल करना, हर मुल्क के कवानीन अलग हैं, हर मुल्क के नए रूल्स हैं, ज़ाब्ते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिसकी वज़ह से सिटीज़नशिप का हुसूल जो है वो पेंडिंग में जाता जाता है। हम आपको आज बताने वाले हैं एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा तरीका जिससे आप एक बहुत ही अच्छे और मज़बूत मुल्क का बड़ी आसानी के साथ पासपोर्ट ले सकते हैं। तरीक़ेकार भी बहुत आसान है और इसमें कोई इतनी लंबी पंचायतें भी नहीं। तो क्या है वो रास्ते और कौन-सा है वो मुल्क? रहिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ, मैं जर्मनी में रहती हूँ, मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में एक बहुत ही आपकी मनपसंद टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं, यानी कि सिटीजनशिप का हुसूल। क्योंकि हम अपने देशों से बाहर आते हैं तो हमारा सबसे बड़ा ये ख्वाब होता है कि जिस कंट्री में हम आए हैं वहाँ की सिटीजनशिप, वहाँ का पासपोर्ट हमें मिल जाए। अब इसके हुसूल के लिए बहुत ज़्यादा कुछ लोग कामयाब नहीं होते, क्योंकि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से बेतहाशा तादाद में लोग यहाँ पे आए हुए हैं, लेकिन हम देखते हैं कि सबके पास तो पासपोर्ट नहीं हासिल कर सके वो, क्योंकि पासपोर्ट का हुसूल इतना आसान है नहीं। एक सिंपल तरीका तो ये है कि आप करोड़ों रुपए लगाकर कहीं किसी कंट्री में, जिस तरह से ऐसे निकलते रहते हैं वीज़ा स्कीम्स, कि आप जायदाद खरीद लें, तो आपको बहुत ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करके, जो बहुत मालदार लोग होते हैं वो इस तरह से कर लेते हैं कि जी, हमने भी इससे बहुत ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई है, बहुत सी वीडियोज़ हैं हमारे। जिस कंट्रीज़ में आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं वहाँ पे सिटीज़नशिप का वसूल बहुत आसान हो जाता है, पासपोर्ट खरीदे जाते हैं, पासपोर्ट बिकते हैं। लिहाज़ा अगर वो बहुत ही कोई मालदार आप इंसान हैं, बहुत आपके पास दौलत है, तब तो आप बड़े आसानी से इस काम को कर सकते हैं, अपना ये ख्वाब पूरा कर सकते हैं। लेकिन उसमें भी आपका वो पैसा लग गया, यानी पासपोर्ट की नज़र हो गया। फिर उसके बाद दूसरा रास्ता ये होता है कि आप यहाँ पर आएँ, रहें, काम करें। इतनी लंबी एक कतार है, एक तो इस यानी कि सिटीज़नशिप के हुसूल के लोगों की। फिर उसके बाद आपको भी कई साल इंतज़ार करना पड़ता है, ऐसा नहीं है, एक ख़ास मियाद होती है, कई सालों का इंतज़ार, और उसके बाद भी कोई कन्फर्मेशन नहीं होती कि ऐसा आपको जो आप चाह रहे हैं, वो ख़्वाब आपका पूरा हो ही जाएगा। फिर तीसरा एक और ये एक मसला होता है कि इस तमाम वक़्त वक़्त यानी इस मकसद के हुसूल के लिए जितने भी साल, किसी कंट्री में 7 साल हैं, किसी में 4 हैं, किसी में 5 हैं, इतने सालों के बाद जब सिटीज़नशिप के लिए आप अप्लाई करते हो, परमानेंट रेज़िडेंट होने के बाद, तो फिर भी एक लंबी कहानी है, क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड पेपर वर्क। अगर हम यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पर भी आप अप्लाई करने के लिए आपको अच्छा खासा वक़्त लगता है, 4-5 साल लग जाते हैं। यानी पीआर हासिल करने के बाद भी आप 5 साल, 4 साल, हर कंट्री का थोड़ा बहुत मतलब वेरी करता है कि कौन-सा कंट्री है। लेकिन स्पेन एक ऐसा कंट्री है जहाँ आप 1 साल के बाद अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन बैकलॉग बहुत लंबा है। बहुत कई साल लग जाते हैं अप्लाई करने के बाद। ये ज़रूरी नहीं है कि फ़ौरन, इतना रश है कि आपको इसके लिए भी बहुत तवील मुद्दत तक इंतज़ार करना पड़ता है, बहुत साल लग जाते हैं। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में 3 साल के बाद अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स के जो हालात चल रहे हैं, वो तमाम आपके सामने है। उस पर हम अगर बहस छेड़ देंगे तो फिर बहुत ही लंबी हो जाएगी। लिहाज़ा यूनाइटेड स्टेट्स की सिर्फ़ इतनी बात है कि 3 साल के बाद अप्लाई कर सकते हैं। वो कब देते हैं, वो किसको देते हैं, ये एक अलग टॉपिक है। फिर आ जाता है आपके पास ब्राज़ील और मेक्सिको भी। आप देख सकते हैं कि वहाँ 2 साल के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वही बैकलॉग की बात आ जाती है। ये कार्रवाइयाँ, ये काम, क्योंकि सारी दुनिया की नज़रें, सारे बंदे जितने भी हैं, उनकी नज़र एक ही मकसद के हसूल पर है, तो वो काम हमेशा बहुत ही ज़्यादा पेंडिंग में जाते हैं, बहुत ज़्यादा बैकलॉग है, बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा साल लगते हैं। लेकिन इस जब आप देखते हैं अपने चारों तरफ कि इतनी ज़्यादा भीड़ है, सिटीज़नशिप का हसूल इतना आसान नहीं है, तो फिर कौन-सा ऐसा वो कंट्री है जिसकी बात जिया कर रही हैं और बता नहीं रही हैं? वो कौन-सा ऐसा कंट्री है जहाँ सिटीज़नशिप का हसूल, जहाँ पासपोर्ट का हसूल बहुत आसान, बहुत सीधा रास्ता, बड़ी तरीके से आप चल सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, वो कंट्री कौन-सा है, इस पर हम जो तफ़सीली बात अब आपसे करने लगे हैं। लेकिन अर्जेंटीना एक ऐसा कंट्री है जहाँ अगर आपका स्पाउस है और उनके पास सिटीज़नशिप है, पासपोर्ट है, तो वो आपको बहुत ही आसानी से, बहुत ही जल्द, बहुत ही कम वक़्त में, 1 साल के अंदर जो है आपका तमाम मकसद आपको हासिल हो सकता है।
ارجنٹینا میں اگر آپ کا اسپاؤس ہے، یہاں میرا پھر بھی ایک بات میں ضروری سمجھتی ہوں کہ میں واضح کر دوں، میرا مقصد آپ کو یہ کہنا نہیں ہے کہ آپ پاسپورٹ کے حصول کے لیے کسی ارجنٹینا کی کسی سٹیزن شپ ہولڈر سے، کسی پاسپورٹ ہولڈر سے شادی کر لیجیے۔ ہم کبھی بھی ایسی فیک قسم کی شادیوں کو ترغیب نہیں دیتے ہیں۔ اگر آپ کا مقصد اس انسان کے ساتھ آپ کے شریک سفر ہیں وہ، اور ان کے پاس یعنی آپ کو زندگی پوری گزارنی ہے، صرف پاسپورٹ کے حصول کے لیے شادی کرنے کو ہم یا کوئی بھی کنسلٹنٹ ترغیب نہیں دے گا۔ یہ جھوٹ اور یہ جال سازی والا رشتہ بالکل بنانے کے لیے کوئی بھی آپ کو نہیں اکسائے گا۔ لیکن اگر کوئی ایسا راستہ ہے کہ آپ کا اسپاؤس آلریڈی ارجنٹینا میں ہے یا آپ چلے گئے ہیں، تو پھر آپ بڑی آسانی سے، یا آپ ابھی شادی کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں شادی کرنے کے لیے ارجنٹینا سے کوئی ایسا رشتہ یعنی بالکل جس میں خلوص نیت شامل ہے، اور آپ ارجنٹینا کے پاسپورٹ ہولڈر کے ساتھ، آپ مرد ہیں یا عورت، آپ شادی کرتے ہیں اور بالکل اس طریقے سے شادی کرتے ہیں جس طرح سے شادی کی جاتی ہے، جیسے شادیاں نبھائی جاتی ہیں، اگر اس نیت سے آپ شادی کرتے ہیں تو بڑی آسانی سے آپ ارجنٹینا کا پاسپورٹ 1 سال کے اندر حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ارجنٹینا نے بھی 2025 میں یہ ڈکری 366 ہے، جس کے تحت یہ آسان بنا دیا گیا ہے کہ جو ارجنٹینین پاسپورٹ ہولڈر سے جو لوگ اسپاؤس ہیں، ان کے ساتھ شادی کے رشتے میں بندھے ہوئے ہیں، ان کے لیے یہ چیز آسان کر دی گئی ہے۔ اب طریقہ کار کیا ہے کہ آپ کو 2 سال وہاں مسلسل رہنا ہے اپنے اسپاؤس کے ساتھ، ٹیمپرری ریزیڈنٹ آپ کو وہاں پہ یعنی کہ ٹیمپرری ریزیڈنسی کی یہ ایک نوعیت ہوتی ہے۔ 2 سال آپ نے وہاں رہنا ہے۔ 2 سال رہنے کے بعد آپ کو یہ کارڈ اپلائی یعنی کہ سٹیزن شپ اپلائی کرنے کی آپ کو اجازت ہوگی۔ پہلے آپ کو DNI کارڈ ملے گا، پھر اس کے بعد آپ اپلائی کر سکو گے۔ 2 سال کی جو مدت پورے کرنے کی جو شرط ہے، اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ ان 2 ایئرس کے دوران کہیں اور وزٹ بھی نہیں کر سکتے۔ نہیں، آپ بالکل وزٹ کر سکتے ہیں شارٹ ٹرم۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے، کچھ مہینوں کے لیے، کچھ فیو ویکس کے لیے آپ ارجنٹینا سے باہر جائیں، پھر واپس آ جائیں۔ 2 سال پورے کرنے آپ کا جو اسپاؤس ہے ان کو وہاں پر اسٹیبل ہونا بہت ضروری ہے، یعنی کہ فائنینشلی آپ کو شو کرنا ہوگا کہ آپ اتنے اسٹیبل ہیں۔ آپ کی یعنی یہ بھی ایک شرط ہے، ظاہر ہے، جبھی تو یہ تو ہر کنٹری کا قانون ہوتا ہے۔ اب اس مقصد کے حصول کے لیے جیسے آپ کرتے ہیں پاسپورٹ کا اپلائی، تو آپ کو بہت سے بہت بھی اگر ٹائم لگ جائے تو 2 سے 2.5 سال کے اندر آپ کا جو یہ خواب ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ ایک ایسا کنٹری جو کہ پاسپورٹ رینکنگ کے حساب سے 20ویں نمبر پر ہے، اور آپ کے لیے اس پاسپورٹ کے بعد 170 کنٹریز دنیا کے بالکل کھلے ہیں، کسی ویزے کے بغیر آپ آرام سے جا سکتے ہیں۔ اور ایک اہم بات یہ کہ جو انٹرویو آئے گا اس میں اسپینش آپ کو ہلکی پھلکی آنی چاہیے، یعنی انٹرویو آپ کا اسپینش میں ہوگا، جس کے لیے یہ زبان کا علم رکھنا، یعنی کسی بھی ملک میں جب آپ جاتے ہیں تو وہ تھوڑا بہت آپ کو نالج ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا یہ تمام وہ چیزیں، آپ کا کرمنل ریکارڈ نہ ہو، وہ تمام چیزیں جو ایک نارمل کسی بھی ویزے کے لیے اپلائی کی جانے کے لیے ہوتی ہیں، وہی یہاں پہ ضروری ہے، کوئی ایکسٹرا آرڈنری کوئی چیز نہیں ہے۔ اور کیونکہ شادی آپ نے جو کی ہے وہ جینین شادی ہے، ہم کسی بھی طور آپ کو کسی بھی چیز کے حصول کے لیے فیک ڈاکومنٹس یا فیک قسم کی شادی کرنے کا بالکل مشورہ نہیں دیں گے، کیونکہ یہ چیزیں ایک تو یہ کہ اصول اور لاز کے خلاف ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں پھنسنے کے بھی چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ یعنی کہ اگر آپ نے باقاعدہ چیک کیا جاتا ہے جب بھی اس طرح کی اسپاؤزل جب بھی اسٹیٹس ہوتے ہیں، تو آپ کو دوسری کنٹریز میں ان تمام چیزوں کے لیے باقاعدہ چیک کرتے ہیں وہ کہ آپ کی جو بلنگ ہے، آپ کی جو ریزیڈنس ہے، آپ کی تمام چیزوں پر دونوں کے نام موجود ہونے چاہیے۔ ساتھ رہنے کے پروف بہت طریقوں سے وہ آپ سے حاصل کرتے ہیں، یعنی دونوں میاں بیوی باقاعدہ میاں بیوی کی حیثیت سے ہیں یا نہیں۔ اور اگر فیک شادی ثابت ہو جائے تو یقین جانیے کہ رپورٹ کر دیا جاتا ہے، بہت کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ لیگلی آپ بہت زیادہ مشکل میں آ جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم کسی بھی میرج آف کنوینئنس کے بالکل قائل نہیں ہیں۔ کسی بھی صورت میں کسی بھی ترقی کے حصول کے لیے جھوٹ کا سہارا بالکل نہ لیجیے۔ فیک ڈاکومنٹس، فیک شادیاں، یہ بالکل ہی ناکارہ چیزیں ہیں جو زندگی کو بالکل ناکارہ کرتی ہیں۔ کسی نہ کسی موڑ پر انسان پکڑا جاتا ہے، ویسے بھی کوئی کام جو سیدھے راستے سے ہو سکتا ہے تو اسے غلط طریقے سے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ تو بہت ہی بالکل جیسے ایک طریقہ کار ہے اسی حساب سے شادی کرنا چاہتے ہیں، پوری زندگی گزارنا چاہتے ہیں جس بندے کے ساتھ یا بندی کے ساتھ، اور وہ ارجنٹینا کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں، تو اس کو آپ تلاش کیسے کریں گے؟ اس تلاش کرنے کا جو طریقہ ہے وہ وہی طریقہ ہے جس طرح سے عام شادیاں آج کل ہو رہی ہیں۔ آن لائن بہت کچھ ہو رہا ہے، ڈیٹ سائٹس ہیں، ڈیٹنگ سائٹس بنی ہوئی ہیں، بہت ایسی چیزیں آن لائن، بڑی آسانی ہو گئی ہے، جنہیں آپ بڑی اوتھینٹک سائٹس اس کے لیے بھی استعمال کیجیے گا، کیونکہ وہاں پر بھی ایسے لوگ موجود ہو سکتے ہیں جو آپ کو دھوکہ دے دیں، آپ سے فیس لے لیں، ایک ہی کینڈیڈیٹ بار بار بہت سارے لوگوں کو دکھا رہے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا اوتھینٹک سائٹس استعمال کیجیے،
ایڈوائس بھی آپ ہم سے لے سکتے ہیں۔ یہ تھی تمام معلومات ارجنٹینا کا پاسپورٹ حاصل کرنے کے حوالے سے۔ سوالات ذہن میں ضرور ہوں گے، ضرور ہم سے کیجیے، موجود ہیں ہر پلیٹ فارم پہ آپ کے سوالات کے جوابات دینے کے لیے۔ رکھیے اپنا، اپنے پیاروں کا، اپنے گھر والوں کا، اپنے پریوار کا اور اپنے دیش کا اور خود اپنا بھی بہت سارا خیال۔ پہلی بار ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں سبسکرائب کیجیے، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور ہمیشہ سے دیکھتے ہیں تو واقعی آپ کی بہت ہی مشکور ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔